بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون محترم صدر جلسہ علماء کرام معزز سامعین دینی ماں اور بہنوں ہم نے آپ حضرات کے سامنے سورۃ البقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے جس آیت میں اللہ رب العالمین نے بڑی ہی مشہور اور معروف قوم سے اپنے آٹھ عہد کا تذکرہ کیا ہے کہ ہم نے اس قوم سے آٹھ باتوں پر معاہدہ کیا اور ہم نے ان سے عہد لیا لیکن انہوں نے عہد کو توڑ دیا اور یہ وہی قوم ہے میرے دوستو جس قوم کے نقش قدم پر چلنے سے ہر وقت نماز میں ہم پناہ مانگتے ہیں. جب بھی کوئی نماز نوافل ہو یا فرائض, سنن ہو یا واجبات, جب بھی آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کی تلاوت ہوتی ہے. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آپ دعا مانگتے ہیں, اے اللہ مجھے اس صراط مستقیم پر چلا جس راہ پر چلنے کی بنا پر آپ نے اپنے بندوں پر انعام کیا ہے. اور وہ کون سے لوگ ہیں؟ انبیاء ہیں, شہداء ہیں, صالحین ہیں اور صدیقین ہیں. یہ بہترین لوگ ہیں جن کے نقش قدم پر چلنے کی ہم دعا مانگتے ہیں. پھر اس کے بعد کہتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اور اللہ دو قومیں ایسی گزری ہوئی ہیں یا دنیا میں موجود ہیں ان کی راہ پر چلنے سے مجھے بچا لینا. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا وہ قومیں کون سی ہیں مغضوب علیہم, تو آپ نے فرمایا مغضوب علیہم یہود ہیں اور ضالین جو ہیں وہ نصارہ ہیں. ان دونوں قوموں کے نقش قدم پر اور ان کی اتباع اور پیروی کرنے سے ہم اللہ تعالیٰ کی سے ہمیشہ پناہ مانگتے ہیں. یہی بنی اسرائیل قوم جس کا اس آیت میں تذکرہ ہے, رب العالمین نے اس قوم سے عہد لیا تھا آٹھ باتوں پر, اور جب تک وہ قوم ان آٹھ باتوں پر عمل کرتی رہی, قرآن شاہد ہے کہ وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ, ہم نے تم کو دنیا والوں پر فضیلت دے رکھی تھی. سب سے اچھی قوم اور سب سے اچھے لوگ تھے اور سب سے زیادہ قوت اور طاقت والی قوم اللہ نے بنا رکھا تھا. لیکن جب اس قوم نے اللہ رب العالمین کے ان وعدوں کو توڑ دیا تو دنیا میں اس قوم سے زیادہ ذلیل قوم اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی دوسری نہیں. فجعل منہم القردۃ والخنازیر وعبد الطاغوت. جب بنی اسرائیل نے ان آٹھ باتوں کو ترک کر دیا اور ان پر عمل کرنے سے انکار کیا, روگردانی کر لیا, تو ہم نے ان پر اپنی لعنت بھیجی, ہم نے ان پر اپنا غضب نازل کیا, ہم نے ان میں سے کتنوں کو بندر بنایا اور کتنوں کو خنزیر بنایا, اور جو بچے کھوچے رہ گئے تھے ایمان اور توحید کو چھینٹ کر کے ہم نے ان کو تاغوت کا پجاری بنا دیا. اللہ رب العالمین نے یہ قرآن پاک کوئی آسان ہے, قرآن پاک میرے بھائیو کوئی تاریخی کتاب تو نہیں ہے, کوئی داستان اور قصے کہانیوں کی کتاب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے اس واقعے کو اس لیے بیان کیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو ان کے کردار سے بچائیں. جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں ہم لوگ اپنے آپ کو ان حرکتوں سے بچائیں.
اگر ہم نے اپنے آپ کو یہود و نصارہ کے اس کردار سے نہ بچایا تو رب العالمین کا وعدہ ہے الم نہلک الاولین ثم نتبعهم الاخرین کذلک نفعل بالمجرمین، ہم نے پہلے لوگوں کو ہلاک کیا ہے جیسے بعد میں آنے والے لوگوں کو بھی ایسے ہلاک کریں گے، اور میرا یہ دستور ہے وَكَذَلِكَ نَفْعَلُ مُجْرِمِينَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ، ہمارا طریقہ یہی ہے کہ ہمیشہ ہم مجرموں کو سزا دیتے ہیں، ان سے انتقام لیا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان قوموں کے روش سے ہم کو بچائے. سب سے پہلا وعدہ میرے دوستو، اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل سے جو لیا تھا وہ یہ تھا اللہ تعبدون الا اللہ، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا، ایک اللہ کی عبادت کرنا، اپنے آپ کو شرک سے بچانا. لیکن بنی اسرائیل نے وہ ایک اللہ کی عبادت کرنے سے انکار کر دیا، روگردانی کر لیا، انہوں نے ایک اللہ کی عبادت سے اعراض کر لیا اور طرح طرح کے شرک میں مبتلا ہو گئے. اب ہمارے کچھ بھائی بڑے روشن خیال بنتے ہیں، وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اہل کتاب کو اہل کتاب کہو لیکن ان کو مشرک نہیں کہہ سکتے. مشرک ہندو تو کہہ سکتے ہو، اہل کتاب کو مشرک نہیں کہہ سکتے. قرآن پاک سے نادانی اور لاعلمی کا یہ ثبوت ہے کہ انہوں نے قرآن پاک نہیں پڑھا سمجھ کر کے. اگر قرآن پڑھا ہوتا تو انہیں معلوم ہوتا کہ جس نے بھی شرک کیا وہ مشرک ہوگا، چاہے غیر مسلمین ہو یا یہود و نصارہ ہو. اب ہمارے سامنے ایک چیز ہے، وہ یہ ذرا غور سے سوچیں کہ آخر یہودیوں نے بنی اسرائیل نے کون سا شرک کیا. اللہ نے تو بیان فرما دیا ادو گردانی کر لی، لیکن کون سا شرک کیا؟ یہ سارے علماء موجود ہیں، اس میں بڑے مبشرین اور مفکرین موجود ہوں گے. آج تک معلوم ہے سب کو کہ رام کی، کرشن کی، ہنومان کی اور کیا کہتے ہیں پتا نہیں کتنے ہیں، ان میں سے کسی کی عبادت نہ یہودی کیا نہ عیسائی کیا. نہ رام کی کیا، نہ کرشن کیا، نہ گنیش کی کیا، نہ ہنومان کی کیا. پورے ہندوستان اور دنیا میں جتنی معبودوں کی عبادت کی جاتی ہے یہودی اور ان میں سے کسی کی عبادت نہیں کرتے، اور یہودی ان تمام چیزوں کو غلط کہتے ہیں. لیکن اس کے باوجود اللہ نے فرمایا انہوں نے توحید سے روگردانی کر لیا، انہوں نے توحید کو چھوڑ دیا. ان کا شرک کیا تھا اس کی بڑی تفسیر ہے، لیکن دو تین قسم کا شرک آپ لوگوں کو بتا دینا چاہتے ہیں. نمبر ایک، سب سے پہلا شرک انہوں نے جو کیا وہ یہ کہ عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دیا. اور بیٹا قرار دیا کیوں؟ انہوں نے حضرت عزیر کا مقام اور مرتبہ اتنا بڑھانا چاہا کہ انہوں نے ان کے بارے میں غلو کیا اور انہوں نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا ان کی محبت اور عظمت میں قرار دی. لیکن کبھی محبت بھی حد سے زیادہ ہوئی وہ شرک کا سبب بن جایا کرتی ہے. وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرُ ابْنُ اللَّهِ، یہودیوں نے کہا عزیر اللہ کے بیٹے ہیں. یہ پہلا شرک تھا ان کے اندر، انہوں نے رام اور کرشن کی عبادت سے اپنے آپ کو بچایا لیکن اس کے باوجود شرک میں مبتلا ہو گئے. اور شرک کیا تھا؟ اللہ کے نبی کو جن سے اچھی کوئی مخلوق کائنات میں نہیں ہوتی، حضرت عزیر اللہ کے نبی کو انہوں نے بیٹا بنایا محبت میں عظمت میں. نمبر دو، دوسرا شرک جو تھا، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت، اور نبی علیہ السلام انتقال فرمانے کے 3 دن قبل یہ حدیث بیان کر رہے ہیں. آپ مرض الموت میں ہیں، تکلیف میں ہیں، لیٹے ہوئے ہیں، بے انتہا موت کی شدت ہے، اور آپ اپنی زبان سے کہتے ہیں لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم وصالحیہم مساجدا. اللہ رب العالمین یہود و نصارى پر اپنی لعنت بھیجے، اللہ ان کو برباد کرے، اللہ ان کو غارت کرے. کیوں؟ انہوں نے کسی مندر میں جا کر کے،
کسی بت کی پوجا نہیں کیا. اتخذوا قبور انبیائهم وصالحیہم مساجدا, انہوں نے اللہ کے نبیوں اور اللہ کے نیک بندے ولیوں کی قبر کو سجدہ کرنا شروع کر دیا. اب سوال یہ ہے, مرض الموت میں آپ ہیں, بالکل آخری لمحے میں, آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اپنی امت کو کچھ نصیحت کرتے, لیکن امت کو نصیحت نہیں کر رہے ہیں بلکہ امت کو یہود نصارہ کی داستان سنا رہے ہیں. کیوں, کس بنا پر؟ ہونا یہ چاہیے تھا آپ اپنی امت کو کچھ وصیت کرتے, لیکن امت کو وصیت کچھ نہیں کر رہے ہیں, آپ یہود نصارہ پر لعنت بھیج کر کے ان کی داستان موت کے وقت سنا رہے, آخری وقت میں سنا رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں, یحذر ما صنعوا, نبی علیہ السلام اپنی امت کو اس حرکت اس شرک سے ڈرا رہے تھے جس شرک میں یہود نصارہ مبتلا ہو چکے تھے. آپ نے یہ آخری مرحلے میں کہا. نمبر تین, تیسرا شرک جو ان کے اندر بڑا پایا گیا وہ کیا تھا میرے بھائیوں؟ انہوں نے اپنی نفس کی, انہوں نے اپنے نفس کی پیروی کی اور طرح طرح سے بہرحال بہت سارے شرکے میں مبتلا ہو گئے, کبھی محبت میں, کبھی غلو کر کے, اور کبھی احترام میں, اور طرح طرح سے بہرحال وہ شرکے میں مبتلا ہوئے. میرا خیال ہے اس میں تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں, اتنا بتا دینا بس کافی ہے کہ بنی اسرائیل نے سب سے پہلا عہد جو توڑا تھا وہ توحید کو چھوڑ دیا اور اللہ کی عبادت میں غیروں کو شریک کرنے لگے. اور دنیا کا ہر مسلمان کیسا بھی ہو اس کو شرک سے نفرت ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ سب کو شرک سے بچا لے. اور ایک شرک اور ہے وہ بھی سمجھ لینا چاہیے اور سوچیں کہیں ہم نہ اس میں مبتلا ہو جائیں. یہ علماء موجود ہیں حفاظ, قرآن پاک میں مختلف مقامات پر کہا گیا, ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ, اے نبی آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنا معبود اپنے نفس کو بنا رکھا ہے, اپنا الہ اپنے نفس کو بنا رکھا ہے, یہ بھی ایک نہایت خطرناک چیز ہے. اور یہود نصارہ سورۃ البقرہ سے آپ شروع کریں, نبی کے انبیاء کے قتل پر, انبیاء کی دعوت کو ٹھکرانے پر, اور اللہ تعالیٰ کی کتاب تورات کو نظر انداز کر دینے پر جس چیز نے آمادہ کیا تھا وہ یہی نفس پرستی تھی. اسی لیے کتاب و سنت کے اندر نفس پرستی کو الہ قرار دیا گیا ہے. ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جب پڑھتے ہیں تو نفس پرستی کا بھی انکار ہوتا ہے. اور من اتخذ الہہ ہوا افا انت تکون علیہ وکیلا. نمبر دو, بنی اسرائیل سے اللہ نے جو عہد لیا تھا دوستو, اوہ وبالوالدین احسانا, والدین کے ساتھ اچھا سلوک, والدین کے ساتھ احسان کرنا, والدین کو تنگ نہیں کرنا, والدین کو ستانا نہیں, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, اے اللہ رب العالمین نے فرائض میں شمار کیا ہے. ہمیشہ یاد رکھنا قرآن پاک میں جہاں اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کا حکم دیا ہے اسی جگہ اللہ رب العالمین نے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک اور اچھے برتاؤ کرنے کا بھی حکم دیا ہے. وبالوالدین احسانا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا, رب العالمین مختلف مقامات پر اپنی عبادت کے ساتھ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کی تاکید کی ہے اور والدین کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسانوں پر سب سے بڑا حق اللہ رب العالمین کا ہے اور انسانوں میں سب سے بڑا حق انسان پر ماں باپ کا ہوا کرتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کی تاکید کرتا ہوا دونوں کا عہد بنی اسرائیل سے لیا تھا, میرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا اور اللہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک اور اچھا برتاؤ کرنا. لیکن بنی اسرائیل نے والدین کے ساتھ اچھا سلوک اچھا برتاؤ کرنے کے بجائے والدین کی نافرمانیاں شروع کی, اللہ رب العالمین کے عہد کو توڑ دیا. والدین
آج اس امت کے اندر اس دنیا میں والدین بہت زیادہ دکھی نظر آ رہے ہیں, اور کبھی آپ نے شاید غور نہیں کیا ہو میرے بھائیو, اتنا عذاب, یہ صرف ساری پریشانیاں, کبھی زلزلہ آ رہا ہے, کبھی سیلاب آ رہا ہے, کبھی سونامی آ رہا ہے, کبھی کترینا آ رہا ہے, کبھی گھر کے اندر ساس اور بہو کی لڑائی ہے, کبھی بیٹے اور باپ کی لڑائی ہے, کبھی بھائی بھائی لڑ رہے ہیں کہ پورا گھر دنیا میں جہنم بنا ہوا ہے. کبھی آپ نے سوچا ان کے وجوہات اور اسباب کیا ہیں؟ ایک تو شرک ہے, غیر اللہ کی عبادت ہے, اللہ رب العالمین کے ساتھ غیروں کو شرک کرنا, جیسے قرآن پاک نے کہا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, شہر میں بھی, جنگل کے اندر بھی, جنگل بیابا میں, شہرا میں, ریگستان میں, دنیا میں ہر جگہ فساد پھیل گیا. اور فساد کیوں پھیلا؟ بما کسبت ایدی الناس, لوگوں نے جو غلطی کیا ہے. امام قتادہ, امام سدی اور بڑے مفسرین کہتے ہیں جس گناہ کی وجہ سے پورے زمین میں, جنگلوں میں, ہر جگہ فساد پھیل گیا ہے, کہتے ہیں ظہر الفساد فی البر والبحر, وہ شرک تھا, شرک کے سبب سے پوری دنیا کے اندر اللہ نے فساد برپا کر دیا, ہر جگہ اللہ تعالیٰ کا عذاب پھیل گیا. اور دوسری وجہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ سنن ترمذی کی حدیث ہے, سنن ترمذی, مسند احمد بن حنبل, یہ سارا عذاب جو آج امت پر نادل ہو رہا ہے اس کا شرک کے بعد ایک بہت بڑا سبب یہ ہے کہ والدین کی نافرمانیاں آج عام ہو گئی ہیں. والدین کا حق ادا کرنا, ان کے ساتھ احسان کرنا, ان کا سلوک, ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنا, اس سب کو ہم نے نظر انداز کر دیا ہے. امام ترمذی اپنے سنن میں, احمد بن حنبل مسند میں, ابن ابی دنیا اور بہت سارے اہل علم نے نقل کیا, نبی علیہ السلام نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا اے لوگو, جس طرح سے موتیوں کا ہار ہوتا ہے, جس طرح سے موتیوں کا ہار ہوتا ہے, ایک دھاگے میں ہار کی ساری موتیاں پرو دی گئی ہیں, اگر اس ہار کو, ہار کے دھاگے کو اس طرح سے اوپر کی طرف اٹھا لیا جائے اور اٹھا لینے کے بعد نیچے سے دھاگے کو توڑ دیا جائے, تو آپ نے ارشاد فرمایا وہ موتیاں جو گرتی ہیں ان کے گرنے کا انداز بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے. ایک بارگی جیسے بہت سارے لوگ کرتے کیا ہیں, حج کرنے کے لیے گئے اور رنگ جمرات کا معاملہ آتا ہے تو انہوں نے 21 کنکڑی لے رکھی, 21 پتھر, جب دیکھے دھکا زیادہ ہے تو بسم اللہ اللہ اکبر کر کے 21 کنکڑیوں کو ایک ہی مرتبہ مار دیا, اور کہتے ہیں میں نے آج شیطان کو مار دیا. ہاں میرے بھائیو, یا تو ایک وہ مار دینا ہے, اور ایک یہ ہے ایسی فٹنگ کر دی جائے کہ ایک نکلتی جائے, دوسری اس کے پیچھے رہے, تیسری اس کے پیچھے رہے, چوتھی اس کے پیچھے رہے, اس کو تتابو کہا جاتا ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میری امت کے اوپر اللہ آنے والے عذاب کو اللہ تعالیٰ نے ایک دھاگے میں پرو لیا ہے, جیسے موتیوں کا ہار ہوتا ہے اور ایک دھاگے میں پرو دیا گیا ہے, ایسے اللہ رب العالمین کے عذاب کی مثال ہے. سمجھو کہ رب العالمین نے اس کو ایک دھاگے میں پرو دیا ہے, اور عذاب نادل کرنے کا انداز کیا ہوگا؟ جب اس ہار کو اوپر اٹھا لیا جائے اور دھاگے کو توڑ دیا جائے تو مسلسل جب تک آخری موتی نہ گر جائے ایک لمحہ موتی گرنے سے دم نہیں لیتی, لگاتار مسلسل میرے دوستوں وہ گرتی رہتی ہیں جب تک کہ آخری موتی زمین پر نہ آ جائے اور پکڑنے والے کے ہاتھ میں دھاگا رہ جائے. آپ نے ارشاد فرمایا میری امت میں جب 15 برائیاں پیدا ہو جائیں اور 15 گناہ کرنے لگے پھر اللہ تعالیٰ میری امت پر عذاب کے دھاگے کو توڑ دے گا, اور جب عذاب نازل ہونے لگے گا, ایک عذاب نہیں مسلسل وہ عذاب نازل ہوتا رہے گا, اے اللہ, کبھی زلزلہ ہے, کبھی سیلاب ہے, کبھی سونامی ہے, کبھی کترینہ ہے, اور کبھی اللہ تعالیٰ نے قحط مسلط کیا ہے, کبھی طرح طرح کی بیماریاں ہوگی, ایک عذاب سے نجات بھی نہیں ملے گی, دوسرا عذاب ان پر نازل کر دیا جائے گا. وہ 15 برائیاں کبھی غور کیا کون ہے؟ حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں اس حدیث کی تقویت ثابت کرتے ہوئے, اغاثت الرحمن المشاہد الشیطان کے اندر بڑی بہترین گفتگو کی ہے, تفسیر میں جانا نہیں چاہتا میں,
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ 15 برائیاں جن کے پیدا ہو جانے کے بعد عذاب کے دھاگے کو اللہ تعالیٰ میری امت پر توڑ دے گا، اور ہر وقت کوئی نہ کوئی عذاب امت پر چاہے زمین سے نازل ہوتا رہے یا اوپر سے آتا رہے، میزائل برسائے جائیں یا ایٹم بم کے ذریعے ان کو اڑا دیا جائے، ہر وقت کوئی نہ کوئی عذاب نازل ہوگا۔ ان 15 عذابوں گناہوں میں سے چند گناہ، نمبر 1 وَتُعَلِّمُ لِغَيْرِ الدِّينِ، وَتُعَلِّمُ لِغَيْرِ الدِّينِ، دین تعلیم بہت ہوگی، پڑھنے والوں کی کمی نہیں، پڑھانے والوں کی کمی نہیں، لیکن ساری تعلیم دنیا کے لیے حاصل کی جائے گی، دین کا سیکھنا لوگ چھوڑ دیں گے۔ آج آپ جائزہ لیں اتنا بڑا کوسا ہے یا ممرہ کیا ہے، اگر انگلش میڈیم سے اور دنیاوی اسکول کے لیے دنیاوی تعلیمات کے لیے مدرسے ڈھونڈے جائیں تو شاید ایک روڈ پر دسیوں اسکول آپ کو مل جائیں، لیکن کہیں دینی تعلیم کی بات آ جائے تو شاید پورے اس علاقے کو چھوڑ کر کے دور دراز کہیں بچے کو لے جانا پڑے، یا ہمارے شیخ عبدالعزیز سے کہا جائے گا، عبدالعزیز سے، صاحب میں بھی اپنے بچے کو بھیجنا چاہتا ہوں، آپ اپنے مدرسے میں لے جائیں، میرے بچے کو بھی پڑھا دیں۔ انگلش پڑھانے کے لیے، دنیا کی تعلیم کے لیے کہیں آپ کو بھیجنے کی اور ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، بس دیکھا یہ جاتا ہے کہ کس اسکول کا معیار اور اسٹینڈر بہت ہی اونچا ہو۔ ہم یہ دیکھتے ہیں دین سیکھنے کی باری آئی دوستو تو نہ ہمارے پاس نہ مدرسے رہ جاتے ہیں نہ دینی ادارے رہ جاتے ہیں، اور اگر مسجد والے اور اگر ادارے والے مسجد میں درس قرآن کا اعلان کرے تو سلام پھیرنے کے بعد چند بوڑھوں کے علاوہ سب چلے جاتے ہیں۔ دین سیکھا جائے، علم حاصل کیا جائے، وَتُعَلَّمُ لَغَيْرِ الدِّينِ، لیکن سارا دین جو ہے دنیا کے لیے پیٹ کے لیے حاصل کیا جائے۔ نمبر 2 دوسرا گناہ، وَآتَى الرَّجُلُ زَوْجَتَهُ وَعَقَّ أُمَّهُ، آدمی اپنی بیوی کی فرما برداری کرنے لگے اور اپنے ماں کی نافرمانی کرنے لگے، یہ کوئی معمولی عذاب نہیں ہے۔ وَآتَى الرَّجُلُ زَوْجَتَهُ وَعَقَّ أُمَّهُ، آدمی اپنے بیوی کی فرما برداری کرنے لگے، اپنی بیوی کی بات رکھنے لگے اور اپنی ماں کی نافرمانی کرے اور ماں کی باتوں کو اور اس کے حقوق کو نظر انداز کر دے۔ آپ حضرات کو معلوم ہونا چاہیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طرح عذاب کی طرف نشاندہی کی، یہ برائیاں پیدا ہو گئی تو فوراً تم پر عذاب کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ ایک تو ماں کے فرما برداری نافرمانی کی گناہ کی برائی، اور ایک اور گناہ کیا ہے، وَأَدْنَى الرَّجُلُ صَدِيقَهُ وَأَقْصَى أَبَاهُ، آدمی اپنے دوستوں کے قریب رہے، دوستی نبھائے، دوستوں کا ساتھ دے، دوستوں کے ساتھ گھومتا اور ٹہلتا رہے اور اپنے باپ کو تنہا اپنے گھر میں چھوڑ دے، باپ کے پاس نہ بیٹھے، باپ کی خدمت نہ کرے، بس دوستوں کے پیچھے لگ جائے۔ وَأَدْنَى الرَّجُلُ صَدِيقَهُ وَأَقْصَى أَبَاهُ، آدمی دوستوں کے قریب رہے، اپنے ساتھیوں کی دوستی نبھائے، واقصہ ابا اور اپنے باپ کو الگ تھلگ کر دے۔ میرے بھائیوں ابھی ایک نیا واقعہ آیا ہے، کراچی میں کسی شخص نے اپنے باپ کو جب بوڑھا ہو گیا کمزور ہو گیا تو اس نے اپنے باپ کو کراچی کے اندر بوڑھوں لاوارث بوڑھوں کا جو ایک گھر ہوتا ہے اس گھر کے اندر حکومت کے حوالے کر کے اس کو اپنے باپ سے اپنی جان چھڑا لی۔ ایک دن ایک ہفتے کے بعد ٹیلی فون آیا، آپ کے والد کا انتقال ہو گیا۔ بیٹے نے کیا کہا، میں بہت بزی ہوں، کفن کا پیسہ میں دے دوں گا، آپ ہی نہلا دھلا کر کے جنازہ پڑھ کے دفنا دیں، ہمارے پاس اتنا موقع نہیں کہ ہم باپ کی جنازے میں شریک ہو سکیں۔ یہ اتنا عجیب و غریب زمانے میں زندگی گزار رہا ہے مسلمان۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے
آج سے تقریباً 1450 سال قبل پیشین گوئی کی تھی. وعدنا الرجل صدیقہ واقصابہ, اور جب میری امت کے اندر لوگ دوستوں کے ساتھ دو گھومنے لگے, رات رات بھر دوستوں کے ساتھ رہے, پارکوں اور کلبوں میں رہے, اسکوٹر پر گھومتے رہے, دوست یہاں بیٹھ کر کے ڈرامے فلمیں اور کرکٹ میچ دیکھتے رہے, اور بوڑھی ماں اور بوڑھا باپ گھر کے اندر لاوارث اس لڑکے کا انتظار کرتا رہے, اب سمجھ جاؤ کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب تم پر نازل ہوگا, اور ایسا عذاب جس عذاب کا دروازہ اللہ بند نہیں کرے گا. ماں کہا کبھی سمجھا آپ نے؟ امام بخاری رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے, اپنی مشہور کتاب الادب المفرد کے اندر نقل کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں امیر الحجاج بن کر کے مدینے سے مکہ المکرمہ آئے حج کرنے کے لیے. ایک شخص کو دیکھا, حج کیا, فراغت ہو گئی, طواف ودا کیا, حجر اسود پر دو رکعت نماز پڑھی مقام ابراہیم پر بیٹھے ہیں. اس واقعے کو امام بخاری نے بھی نقل کیا اور ابن الجوزی نے ذرا تفصیل کے ساتھ نقل کیا. یہ ہے ماں کا مقام, کتنی خدمت ماں کی آج تک ہم نے کیا ہے, یا آپ نے باپ کی کتنا حق ادا کیا ہے. اللہ کا عذاب نائے بنی اسرائیل پر اللہ کی لعنت, اللہ کا غضب قیامت تک کے لیے مسلط کر دیا گیا. کیوں؟ انہوں نے توحید کو بھی چھوڑا, حقوق اللہ کو بھی چھوڑا, اور اپنے حقوق العباد یعنی اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا بھی ترک کر دیا. کتنا بڑا حق ہے. عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا ایک صحت مند ہٹا کٹا نوجوان ہے اور ایک بوڑھی عورت کو کندھے پر بیٹھائے ہوئے ہے اور خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے. عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے دیکھ رہے تھے, بلکہ طواف میں بھی اس کو دیکھا, لیکن وہ انسان وہ نوجوان بوڑھی عورت کو اپنے کندھے پر بیٹھایا ہے اور نہ دعائیں پڑھتا ہے نہ توبہ استغفار کرتا ہے. انی لہا بعیر المدلل ان ادعرت رکابہا لم تدعرو, بس ایک ہی کلام اس کا ہے, نہ کوئی دعا ہے, نہ قرآن پاک کی تلاوت ہے, نہ تسبیح تحلیل ہے, خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہے, ایک بوڑھی عورت کندھے پر بیٹھی ہوئی ہے اور گھومتا جا رہا ہے. انی لہا بعیر المدلل ان ادعرت رکابہا لم تدعرو, کوئی دعا نہیں. عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اس شخص کو پکڑو. لوگوں نے کہا طواف کر رہا ہے, کہا طواف سے فارغ ہوتے ہی میرے پاس پکڑ کر کے لاؤ. اس نے کوئی دعا نہ بھی نہیں پڑھی, توبہ استغفار نہیں کیا, خان حج کرنے کے لیے آ گیا اور شعر و شاعری کہہ رہا ہے. انی لہا بعیر المدلل ان ادارت رکابہا لم تدعرو, ترجمہ کیا ہے, یہ بوڑھی بڑی خوش نصیب ہے, یہ قسمت والی بوڑھی ہے, دنیا میں ہر سوار اپنی سواری پر بیٹھتا ہے تو سواری سوار کو جھٹ کے دیتی ہے اور کہیں دائیں بائیں لیفٹ رائٹ ہوتا رہتا ہے, کبھی آگے گیا کبھی پیچھے گیا, اور کہیں زور سے بریک مارا تو سیدھے سر ٹکرا گیا. دنیا کی ہر سواری میں انسان کو جھٹکے لگتے ہیں, لیکن یہ بوڑھی کتنی خوش نصیب ہے. انی لہا بڑی روحل مدلل ان ادارت رکابہا لم تدعرو, اے لوگو اے میری بوڑھی ماں کتنی خوش نصیب ہے, اس کو اللہ نے ایسی سواری دی ہے کہ جب اس کی سواری اس کو لے کے چلتی ہے تو ذرہ برابر دنیا کی واحد سواری ہے جس کے سوار ہے, جس کی سواری اپنے سوار کو چھٹکے بھی نہیں لگنے دیتی, اس قدر اپنے سواری کی حفاظت کرتی ہے کہ اس کو چھٹکے نہ لگیں. بار بار یہی پڑھ رہا ہے. جیسے ہی وہ طواف مکمل کیا عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا پکڑ لاؤ ہمارے پاس اس کو, یہ حج کرنے کے لیے آ گیا اور شعر و شاعری کر رہا ہے. لوگوں نے جا کے کہا میاں ابھی نماز نہیں پڑھو, امیر الحجاج بلا رہے ہیں. عبداللہ ابن عمر کی طرف اشارہ کیا, کہا کون؟ کہا وہ دیکھو بیٹھے ہیں. وہاں آیا عبداللہ بن عمر نے کہا تم کیا پڑھ رہے تھے؟
کہ کیا پڑھ رہے تھے؟ کہا یہ بوڑھی ہمارے کندھے پر ہے، میں یہی کہہ رہا تھا انی لہا بڑی روحل مذلل ان ادرت رکا لم تدارو، ہم تو یہی پڑھ رہے تھے۔ کہا کہ تجھے دعا نہیں یاد ہے، توبہ استغفار نہیں کرتا؟ کہا سب کچھ کرتے ہیں، آپ کون امیر الحجاج، کیا کون ہے آپ؟ باتیں کرنے لگا تو لوگوں نے کہا ان سے زیادہ زبان درازی نہ کرو، باتیں نہ بناؤ، یہ عمر فاروق کے بیٹے عبداللہ ابن عمر ہیں۔